بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ خواتین کے لیے نہایت اہم گھریلو ٹوٹکے۔ ہرڈ کا مربع کھانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ انجیر تازہ یا خشک کھانے سے بواسیر کا خاتمہ ہوتا ہے۔ سردی کے موسم میں تیل کی مالش کرنے سے گیس کی بیماری دور ہوتی ہے۔ رات کو کم کھانے سے موٹاپا کم ہوتا ہے۔ زیادہ گوشت کھانے سے جسم کا گوشت بڑھتا ہے۔ مچھلی کھانے کے فوراً بعد انڈے استعمال نہ کریں۔ آنکھوں کی بیماری کے دوران مچھلی نہ کھائیں۔ سرسوں کا تیل دروازے پر لگائیں، آواز ختم ہو جائے گی۔